اینٹی نارکوٹکس فورس نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی کارروائی کرتے ہوئے 10.2 ٹن چرس بیرون ملک بھیجے جانے والے کنٹینر سے برامد کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ بیسیکلی یہ ایک انفارمیشن ہمیں موصول ہوئی تھی خفیہ ذرائع سے، یہ منشیات جو ہیں یہ سیالکوٹ سے آئی تھیں اور پورٹ قاسم میں جرمنی کے لیے بک ہونی تھی۔ کلیئرنگ ایجنٹ وہ حاضر ہوا اس کی موجودگی میں اور باقی حکام کی موجودگی میں اس کی ڈی سیلنگ کی گئی، انسپیکشن کی گئی، تو کنٹینر میں سے 10.2 ٹن چرس اعلیٰ کوالٹی کی برآمد ہوئی۔ یہ چرس جو ہے وہ 510 کارٹنز میں چھپائی گئی تھی، 196 کارٹن جو ہیں وہ کپڑے کے بھی اس کے ساتھ کنٹینر میں موجود تھے جن کے پیچھے یہ چرس کو چھپایا گیا تھا۔ اینٹی نارکوٹکس ریجنل ڈائریکٹر آف سندھ بریگیڈیئر محمد واجد نے بتایا کہ کم مسائل اور نفری کے باوجود اینٹی نارکوٹکس فورس نے تاریخ ساز کارروائی اثر انجام دی اور اینٹی نارکوٹکس فورس کو بیرونی طور پر کوئی فنڈنگ نہیں ہوتی۔ پکڑی جانے والی چرس کی مالیت کروڑوں روپے بتائی جاتی ہے۔ اس کی مالیت جو ہے تقریباً 40 سے 50 کروڑ روپے ہے، یہ لوکل اس کی پرائس ہے۔ اس کی قیمت جو ہے تقریباً 10 گنا زیادہ ہوگی جس ڈیسٹینیشن پہ یہ جا رہا تھا۔ سال 2011 میں اینٹی نارکوٹکس فورس نے مختلف کاروائیوں میں 933 کلو گرام ہیروئن، 12,848 کلو گرام چرس، 5 کلو اوپیم، 3 کلو گرام کوکین، 9,54,000 ڈائزاپام انجیکشن، 25 کلو گرام پولی پلانٹس، 26,540 کلو گرام پولی پلانٹس کے بیچ اور 2750 بوتل وائن برآمد کر کے متعدد ملزمان کو گرفتار کیا ہے۔ جو کمپنی ہے جو ایکسپورٹ کرنے والی ہے اور جو فریٹ فارورڈنگ کمپنی ہے، ان کے 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس آپریشن کی سب سے نمایاں بات یہ ہے کہ آج تک کبھی سندھ میں کسی پورٹ سے کنٹینر میں اتنی مقدار میں منشیات کبھی برآمد نہیں ہوئی۔ یہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑا کنٹینر میں پورٹ کے اوپر سیزر ہے۔ افغانستان میں پیدا ہونے والی منشیات کا 30 سے 35% حصہ پاکستان کے راستے اور 35% حصہ ایران کے راستے اور باقی ماندہ حصہ سینٹرل ایشیا سے دنیا کے مختلف ممالک کو اسمگل کیا جاتا ہے، جبکہ اینٹی نارکوٹک فورس کے جفا کش نوجوان اور پرعزم افسران بیرون ملک اسمگل ہونے والی منشیات کے اسمگلروں کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی مانند ہے۔ کیمرامین توصیف علیم کے ہمراہ عارف بنگش، میٹرو 1، کراچی۔